نحمده ونصلي ونسلم على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیز صحافیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں تمام اپنے صحافی بھائیوں کا شکر گزار ہوں کہ وہ ہمارے شوق نوٹس پر یہاں پر تشریف لے آئے اور میں علی یونس قاسم ویلفیئر آرگنائزیشن کا جہاں سے سبزواری میں چیئرمین ہوں میں آپ سب سے لاک ڈاؤن کی صورتحال دیکھتے ہوئے یہ اپیل کرتا ہوں تمام مخیر حضرات سے اور تاجر برادری سے کہ وہ ہمارا ساتھ دیں مالی تعاون میں فنڈ ریزنگ میں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ گھروں میں راشن تقسیم کر سکیں اور میرے ساتھ جو یہاں پر موجود ہیں سید ارشد علی صاحب بھی موجود ہیں جو کہ معذوروں کی آواز ویلفیئر آرگنائزیشن کے ہمارے ساتھ جو ہیں مل کر یہ کام سلسلہ کر رہے ہیں اور اللہ دیکھ رہا ہے ٹرسٹ کے محمد حسنین صاحب بھی موجود ہیں یہ بھی ہمارے ساتھ مل کر یہ تمام جو کام ہیں یہ تمام کام انجام دے رہے ہیں اور ہمارا جو اکاؤنٹ نمبر ہے وہ آپ کو میں بتا دوں علی یونس قاسم ویلفیئر آرگنائزیشن کا 0102193675017 آپ تمام حضرات سے مالی تعاون کی اپیل ہے کہ آپ ہمیں مالی تعاون میں ہمارا دستے بازو بنیں کیونکہ یہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے ساتھ سید ارشد علی صاحب بھی موجود ہیں جو کہ میں ہوں معذوروں کی آواز کے چیئرمین ہیں میں چاہوں گا کہ یہ بھی اس موقع پر کچھ اظہار خیال فرمائیں ہم علی یونس قاسم ویلفیئر آرگنائزیشن کے ساتھ میں ہوں معذوروں کی آواز ویلفیئر فاؤنڈیشن بھرپور اتحاد کا اعلان کرتا ہے ہم اور ہماری پوری ٹیم جو ہے وہ علی یونس قاسم ویلفیئر آرگنائزیشن کے ساتھ ہے اور ہم مخیر حضرات سے بھی بھرپور تعاون کی اپیل کرتے ہیں کہ آگے بڑھ کر ہمارا ساتھ دیں تاکہ ہم ان برے حالات کے اندر لوگوں کی ہیلپ کر سکیں یہاں پر حسنین صاحب بھی موجود ہیں جو اللہ دیکھ رہا ہے ٹرسٹ کے چیئرمین ہیں میں چاہوں گا کہ وہ بھی جو ہے اظہار خیال فرمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم علی یونس قاسم ویلفیئر کے ساتھ میں اور میری ٹیم اللہ دیکھ رہا ہے پورے طریقے سے تعاون کرے گی اور میری گزارش ہے جو لوگ اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ ہم سے زیادہ سے زیادہ تعاون کریں زیادہ تاکہ جتنے لوگ اس وقت مجبوری میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں ہم ان کے گھروں تک پہنچ کر راشن پہنچا سکیں میرے ساتھ یہاں پر معروف ثنا خاں اور سماجی اسکالر جو ہیں یہاں پر موجود ہیں انوار حمیدی صاحب قاری انوار حمیدی صاحب میں چاہوں گا کہ وہ بھی کچھ اظہار خیال فرمائیں رحمتہ و نصلی علی رسول کریم آج کی یہ محفل انشاء اللہ عزیز جس مقصد کے لیے آج ہم یہاں پہ تشریف یہاں پہ ہوئی ہے تو میں امید کرتا ہوں تمام پاکستان کے مہیر حضرات سے بہت اپیل کرتا ہوں کہ اس کام میں ہمارا ساتھ دیں اور اس کام میں ہمارا ساتھ دے کر اللہ تعالیٰ آپ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے گا انشاء اللہ عزیز آخر دوران الحمد میرے بہت ہی انتہائی شفیق دوست تاجر برادری کے نمائندے مرزا رحیم بیگ صاحب موجود ہیں انشاءاللہ العزیز یہ بھی جو ہے اظہار خیال فرمائیں گے اچھا یہ بڑے شارٹ نوٹس پہ یونس قاسم ٹرسٹ کے جو چیئرمین ہیں انہوں نے ہمیں کال کی اور میں اپنا سیلف انٹروڈکشن کرا دوں کراچی چیمبر آف کامرس کا میں ممبر ہوں سنس 2001 سے اور میری کوشش ہوگی کہ جس کار ٹائم میں یہ آگے اللہ کی رضا کے لیے بڑھ رہے ہیں تو میں تاجر برادری سے بھی اپیل کروں گا اور اپنی طرف سے بھی اپیل کوشش کروں گا کہ ان کو اس مہم میں آگے بڑھ چڑھ کر ان کے ساتھ ہم لوگ قدم سے قدم ملا کر جائیں رحمان الرحیم آج کی اس پریس کانفرنس میں میں یہاں آیا اور آ کر مجھے بہت خوشی ہوئی ہے اور یہ جان کر کہ علی یونس قاسم ویلفیئر آرگنائزیشن مالی مشکلات کے شکار لوگوں کے لیے ایک مہم کا آغاز کرنے جا رہی ہے جس میں وہ لوگوں کو راشن کی تقسیم یقینی بنائے گی اور مخیر حضرات سے اپیل ہے جیسا انہوں نے بھی اپیل کی ہے علی یونس قاسم ویلفیئر آرگنائزیشن کے چیئرمین علامہ سید جہاں زیب سرواری صاحب نے میں ان کی اپیل کی حمایت کرتا ہوں تائید کرتا ہوں اور ان کی اپیل کو پرزور انداز میں محب قومی سماجی کونسل بانیان پاکستان کی نمائندہ تنظیم کے حوالے سے بھی ہم ان کے ساتھ تعاون کریں گے ہماری تمام ساتھی پوری آرگنائزیشن علی یونس قاسم ویلفیئر آرگنائزیشن کے اس نیک کام میں ان کا ساتھ دے گی بھرپور یہ فنڈ ریزنگ اور راشن ڈسٹریبیوشن کے کام میں ہمیں سب کو مل کر ایک دوسرے کا دستے بازو بننا چاہیے آج کے موجودہ حالات میں لاک ڈاؤن کی صورت میں جس طرح سے پتارے دار ڈیل ویجز کے مزدور بدحالی کا شکار ہو رہے ہیں ان کو ہم سب
امیر غریب کا فرق مٹا کر ایک دوسرے کے ساتھ بازو بنیں، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں. یہ وبا عالمی وبا ہے، اس سے نمٹنے کے لیے ہمیں ایک ہو کر اپنے کو لے کے چلنا ہے. ہمیں اپنے اندر کوئی تفریق نہیں پیدا کرنا چاہیے، اور جن لوگوں کے پاس مال اسباب ہے انہیں چاہیے کہ وہ مال اسباب تقسیم کریں. اللہ پاک مال اسباب کی تقسیم سے خوش ہوتا ہے، اور اللہ راضی ہوگا تو اس مسائل سے ہم کو نجات ملے گی. میں ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ علامہ صاحب نے مجھے اظہار خیال کا موقع دیا. بہت شکریہ. السلام علیکم. تمام صحافی حضرات کا میں شکر گزار ہوں جو یہاں پہ چھوڑنے کے لیے تشریف لائے، اور اس کے ساتھ میں علامہ جاوید قادری صاحب کا بھی ممنون و مشکور ہوں کہ میں جاوید گوہر پولیس ویلفیئر آرگنائزیشن کا نائب صدر ہوں، اور علامہ صاحب کے ساتھ ہمارے تعلقات پچھلے 7 سال سے چل رہے ہیں. راشن ڈسٹریبیوشن، ای بی ڈسٹریبیوشن، اور کافی لوگوں کی مالی مدد کا پروگرام یہ کرتے ہیں، آ رہے ہیں کنٹینیو، اور اللہ پاک ان کو اور ان کے کام میں کافی آگے برکتیں. احمد ہارون صاحب ہمارے چیئرمین ہیں، انہوں نے مجھے یہاں پہ خاص طور پہ بھیجا کہ آپ جا کے اور پولیس ویلفیئر آرگنائزیشن کے پورے بھرپور تعاون کا یقین دلائیں، اور میں آج یہاں پہ اس پلیٹفارم سے اعلان کرتا ہوں کہ پولیس ویلفیئر آرگنائزیشن جو ہے وہ پاکستان کے 4 شہروں میں کام کر رہی ہے. ہمارے ملیر کے اندر اسکول ہیں، اور اسکولوں کے ساتھ چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں، بہت غریب بچے جو ہیں، وہ وہاں پہ تعلیم حاصل کرتے ہیں، فری مفت تعلیم دیتی دی جاتی ہے وہاں پہ. اس کے ساتھ ہے علامہ صاحب کے پاس آلریڈی 14 مدارس ہیں جن پہ یہ کام کر رہے ہیں یہ لوگ، تو ان کے پاس غریبوں کی ایک بہت بڑی لسٹ ہے. تو میں آپ سب سے یہ تعاون کرنے کے لیے اپیل کرتا ہوں کہ ان کے ساتھ ان کا ہاتھ بڑھائیں. عمر سمیت اور یہ حسنین بھائی ہیں، ارشد بھائی ہیں، مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ ایک ایک کر کے کافی انجمن ہیں اور آرگنائزیشن ہیں ان کے ساتھ آتی جا رہی ہیں، اور یہ ایک ایسوسیٹ ورکنگ ہے. اور مجھے یہ کہتے ہوئے کوئی شرم نہیں محسوس ہو رہی کہ باقی علامہ صاحب ہم سب میں بازی لے گئے آگے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ان کے ہاتھ مضبوط کریں. بہت شکریہ.